جنابي بقية أخبار شي ميجا يمروز آدم خانة لك ميم ران خانة ميجا بسيارة ليش بات كده بسيارة ليش بات كده ذا ميك زقنا ميزني أو شي ميجا جنابي بقية إمران خان إمران خان دواني مس باش ما لك زنق بزنم بريش زنق بزنم باش ماريز ما كجا كدم هاي نش ماريش باش ما زنق بزنم تكلم يكون هنا الو كون هي ها يا بلاكت بلاكت الو الو ابن خان باي مي ادم خان هو ادم خان هو افغانستان سي كال کرده هو پلیز شماره مرا سیب کرو یا میرا نمبر سیب کرو هر بار نگو کی کاف و نون هي برای ما بر خوردن کرتا ہے کیسے ہے سچویشن کیسے ہے اندر کنٹرول ہے کی نہیں ہے ادم خان باي ادم خان باي کی درے تم بہت حالت خراب ہے بہت حالت خراب ہے یہ عمران خان بھائی کیوں کیوں حالت خراب ہے چرا حالت خراب ہے جی شدہ ہے کیا ہو گیا ہے آدم خان بھائی سچویشن بہت خراب ہے سچویشن بہت خراب ہے فوج آ گیا ہے پولیس آ گیا ہے ملیشیا بھی آ گیا ہے چوکیدار بھی آ گیا ہے مجھے جیل میں ڈالنا چاہتا ہے میں انعام خاص مرا بزندان اندختن کرتا ہے عمران خان بھائی کوئی بات نہیں ہے کوئی بات نہیں ہے طاقت کرو طاقت کرو ہم لوگ دعا کرتا ہے میں برائے شما دعا خواندن کرتا ہے شما طاقت کرتا ہے آدم خان بھائی طاقت نہیں ہے طاقت نہیں ہے طاقت بہت کم ہے ابھی کیا کرے ماں چکار کنے شما برائے ماں گفتن کرتا ہے عمران خان بھائی تو بہت مشکل ہے بہت مشکل ہے عمران خان بھائی آپ کا پتہ ہے ان لوگوں کا خاص کیا ہے شما میدانین کے خاص تین ہاتھی ہستے آدم خان بھائی مسئلہ یہ ہے کہ شہباز شریف مجھے کوٹ لینا چاہتا ہے پھر کوٹ فیصلہ کرتا ہے اور مجھے الیکشن سے نااہل کرتا ہے پھر میرا بغیر الیکشن کرتا ہے عمران خان بھائی بہت نامردی ہے بہت نامردی ہے شمارہ انتخابات تحریم کرتا ہے بدون انتخابات امکان نہیں ہے کہ ایک دولت جدید روی کار آمدن کرتا ہے آدم خان بھائی کیوں امکان نہیں ہے آپ لوگ الیکشن کے بغیر نہیں آیا ہے شما بغیر انتخابات آمدن نہیں کرتا ہے امکان ہے خوب ہم امکان ہے عمران خان بھائی یہ پرک کرتا ہے یہ پرک کرتا ہے وہ پرک کرتا ہے ادھر افغانستان ہے ادھر پاکستان ہے یہ افغانستان ہے ادھر پاکستان ہے یہ پرک کرتا ہے وہ پرک کرتا ہے یہ پرک کرتا ہے وہ پرک کرتا ہے یہ پرک کرتا ہے وہ پرک کرتا ہے ادھر افغانستان ہے ادھر پاکستان ہے یہ پرک کرتا ہے وہ پرک کرتا ہے یہ پرک کرتا ہے وہ پرک کرتا ہے